सूरतुल फुरक़ान। सूरतुल फुरक़ान मक्के में नाजिल हुई और इसमें 77 आयतें और 6 रुकू हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तबारकल्लज़ी नज़्ज़लल फ़ुरक़ान अला अब्दिही लियकून लिलआलमीन नज़ीरा। अल्लज़ी लहू मुल्कुस समावाति वल अर्ज़ि वलम यत्तख़िज़ वलदन वलम यकुन लहू शरीकुन फ़िल मुल्कि व ख़लक़ कुल्ल शैइन फ़क़द्दरहू तक़दीरा। वत्तख़ज़ू मिन दूनिही आलिहतन ला यख़्लुक़ून शैअन वहुम युख़्लक़ून वला यमलिकून लिअन्फ़ुसिहिम ज़र्रन वला नफ़अन वला यमलिकून मौतन वला हयातन वला नुशूरा। वक़ाल अल्लज़ीन कफ़रू इन हाज़ा इल्ला इफ़्कुन इफ़्तराहु अआनहु अलैहि क़ौमुन आख़रून फ़क़द जाऊ ज़ुल्मन वज़ूरा। वक़ालू असातीरुल अव्वलीन इक्ततबहा फ़हिय तुमला अलैहि बुक्रतन व असीला। क़ुल अंज़लहु अल्लज़ी यअलमुस्सिर्र फ़िस्समावाति वल अर्ज़ि इन्नहु कान गफ़ूरन रहीमा। वक़ालू मा लिहाज़ा अर्रसूल यअकुलु अत्ताआम व यमशी फ़िल अस्वाक़ लौला उन्ज़िल इलैहि मलकुन फ़यकून मअहू नज़ीरा। औ युल्क़ा इलैहि कन्ज़ुन औ तकूनु लहू जन्नतुन यअकुलु मिन्हा। वक़ाल ज़ालिमून इन तत्तबिऊन इल्ला रजुलन मस्हूरा। उन्ज़ुर कैफ़ ज़रबू लकल अम्साल फ़ज़ल्लू फ़ला यस्ततीऊन सबीला। तबारकल्लज़ी इन शाअ जअल लक खैरन मिन ज़ालिक जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अन्हार व यजअल लक क़ुसूरा। बल कज़्ज़बू बिस्साअह व अअतदना लिमन कज़्ज़ब बिस्साअति सईरा। इज़ा रअतहुम मिन मकानिन बईदिन समिअू लहा तग़य्युज़न व ज़फ़ीरा। व इज़ा उल्क़ू मिन्हा मकानन ज़य्यक़न मुक़र्रनीन दअऊ हुनालिक सुबूरा। ला तदउल यौम सुबूरन वाहिदन वदउ सुबूरन कसीरा। क़ुल अज़ालिक खैरुन अम जन्नतुल ख़ुल्दिल्लती वअिदल मुत्तक़ून कानत लहुम जज़ाअन व मसीरा। लहुम फ़ीहा मा यशाऊन ख़ालिदीन काना अला रब्बिक वअदन मस्ऊला। व यौम यहशुरुहुम व मा यअबुदून मिन दूनिल्लाहि फ़यक़ूलु अअन्तुम अज़लल्तुम इबादी हाउलाइ अम हुम ज़ल्लुस सबील। क़ालू सुब्हानक मा कान यंबग़ी लना अन नत्तख़िज़ मिन दूनिक मिन औलिया वलाकिन मत्तअतहुम व आबाअहुम हत्ता नसू ज़िक्र व कानू क़ौमन बुरा। फ़क़द कज़्ज़बूकुम बिमा तक़ूलून फ़मा तस्ततीऊन सरफ़न वला नसरा। वमन यग़लिम मिनकुम नुज़िक़हु अज़ाबन कबीरा। वमा अरसलना क़ब्लक मिनल मुरसलीन इल्ला इन्नहुम लयअकुलून अत्ताआम व यमशून फ़िल अस्वाक़ वजअलना बअज़कुम लिबअज़िन फ़ितनह अतस्बिरून व कान रब्बुक बसीरा। वक़ाल अल्लज़ीन ला यरजून लिक़ाअना लौला उन्ज़िल अलैनल मलाइकतु औ नरा रब्बना लक़द इस्तकबरू फ़ी अन्फ़ुसिहिम वअतौ उतुव्वन कबीरा। यौम यरौनल मलाइकत ला बुश्रा यौमइज़िन लिल मुजरिमीन व यक़ूलून हिज्रन महजूरा। वक़दिमना इला मा अमिलू मिन अमलिन फ़जअलनाहु हबाअन मंसूरा।
أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا قليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا وقوم نوح لما كذب الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تدبيرا ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي بعث الله رسولا إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصحرا
वकान रब्बुक क़दीरा वयअबुदून मिन दूनिल्लाहि मा ला यनफ़अहुम वला यज़ुर्रुहुम वकानल काफ़िरु अला रब्बिही ज़हीरा वमा अर्सलनाक इल्ला मुबश्शिरन व नज़ीरा कुल मा अस्अलुकुम अलैहि मिन अज्रिन इल्ला मन शाअ अन यत्तखिज़ इला रब्बिही सबीला व तवक्कल अलल हय्यिल लज़ी ला यमूतु वसब्बिह बिहम्दिही वकफ़ा बिही बिज़ुनूबि इबादिही खबीरा الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها سما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें। अच्छी बात को दूसरों तक पहुंचाना सदक़ा जारिया है। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन कसीरा। अपना और अपने प्यारों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा और मुझे दुआओं में याद रखिएगा। टेक केयर। अल्लाह हाफ़िज़।